یا امام رضا، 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 میری اس وقت تیرے در پہ نظر ہے مولا، میری اس وقت تیرے در پہ نظر ہے مولا، اور تجھے میری مصیبت کی خبر ہے مولا، میری امداد کر، میری امداد کر، دور افتاد کر، تو ہے مشکل کشا، یا امام رضا، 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 غیر ممکن کو یوں ہوتے ہوئے دیکھا ممکن، غیر ممکن کو یوں ہوتے ہوئے دیکھا ممکن، جاگتی آنکھوں سے جنت میں گزارے کئی دن، اس کو کیا ہو یقین، اس کو کیا ہو یقین، جس نے دیکھا نہیں کبھی روزہ تیرا، یا امام رضا، یا امام رضا، یا امام رضا، یا سریع الرضا، یا سریع الرضا، یا سریع الرضا، یا سریع الرضا، تیری عظمت پہ بلا کیوں نہ دلالت بنتا، تیری عظمت پہ بلا کیوں نہ دلالت بنتا، شیر قالین کا نہ کس طرح زندہ ہوتا، ہے حقیقت یہی، ہے حقیقت یہی، تیری مرضی میں ہی ہے خدا کی رضا، یا امام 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 رضا، ربط کیسا یہ میرے ذہن میں آیا ہے ابھی، ربط کیسا یہ میرے ذہن میں آیا ہے ابھی، جیسے گہوار نے فطرس کو شفا بانٹی تھی، ویسے ہی روز و شب، ویسے ہی روز شب بانٹتا ہے شفا تیرا سہن شفا، یا امام رضا، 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 کیسے سمجھے گا زمانہ تیرے نوکر کی حدیں، کیسے سمجھے گا زمانہ تیرے نوکر کی حدیں، تیرے معروف نے باندھی ہے سمندر کی حدیں، بڑھتے طوفان کا، بڑھتے طوفان کا رخ بدلتا گیا، اس نے جب دی صدا، یا امام رضا، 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 یا امام رضا۔ ناظرین کرام، یہ تھے ہمارے منقبت خواں
मशहद मुक़द्दस इमाम रज़ा अलैहिस्सलाम की सरज़मीन से हमारे प्रोग्राम में शामिल हुए सैयद आमिर मौसवी साहब, हम उनके नहायत शुक्रगुजार हैं किरण टीवी की तरफ से, अनवार तकवा की नशरियात की तरफ से, कि उन्होंने अपने कीमती वक्त में से हमारे प्रोग्राम का लिए वक्त निकाला। अब हम चलते हैं वक्फे की जानिब, वक्फे के बाद हाजिर खिदमत होते हैं। देखते रहिए अनवार तकवा, जुड़े रहिए किरण टीवी के साथ। औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। मोहतरम नाज़रीन कराम, मैं आपका मेज़बान रज़ा बिलाल आपके अपने प्रोग्राम अनवार तकवा में खुशामदीद कहता हूँ। नाज़रीन कराम, कल के मौजू दुआ की अहमियत को ही जारी रखते हुए आज हम उस मौजू पे मज़ीद गुफ्तगू करेंगे, जिसके लिए हमारे प्रोग्राम में शरीक हैं हमारे मुस्तकिल मेहमान ख़तीब अल्लामा सैयद अरशद अमीर आबदी। आइए कल के ही मौजू के आज मज़ीद उनसे रहनुमाई हासिल करते हैं और इस माह मुबारक में इसकी अहमियत कितनी बढ़ जाती है उस हवाले से मुस्तफ़ीज़ होते हैं। अस्सलामु अलैकुम। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अल्लामा साहब, सबसे पहले तो मैं शुक्रगुजार हूँ कि आप हमारी नशरियात के लिए वक्त निकाल रहे हैं और हमारे नाज़रीन कराम को अपने इल्म से मुस्तफ़ीज़ फरमा रहे हैं। अल्लामा साहब, मौजू कल वाला ही है, दुआ की अहमियत। कल इस पर जो बात हुई उस हवाले से अभी कुछ तशनगी है, इस मौजू पर मज़ीद रोशनी डालिए, हमारे नाज़रीन कराम के लिए कुछ गुफ्तगू फरमाइए इस हवाले से। बहुत शुक्रिया रज़ा बिलाल साहब आपका, और किरण टीवी का भी मैं बेइंतहा ममनून और मुतशक्किर हूँ कि वो ये खूबसूरत प्रोग्राम और खूबसूरत अंदाज में नाजरीन की और सामीन की समातों की नज़र फरमा रहे हैं। और उसके साथ साथ मैं शुक्रगुजार हूँ कि मुझ जैसे तालिब इल्म को भी आप लोगों ने ये मौका फराहम किया कि मैं अपनी कच-बच बयानी को मद्देनज़र रखते हुए मुख्तलिफ मौज़ूआत पर गुफ्तगू करूँ। दुआ की अहमियत का अंदाज़ा हम इस बात से लगा सकते हैं कि नमाज, जिसे कुरान मजीद ने सलात करार दिया, वो सलात अब सलात कम कहलाती है, नमाज ज़्यादा कहलाती है। बेशक। और नमाज बुनियादी तौर पर फ़ारसी ज़बान का लफ्ज़ है जिसके मायने ही दुआ के। बेशक। और अगर हम देखें तो तरतीब नमाज में मुसलसल दुआ ही है। बेशक। जहाँ उसका परवरदिगार दो आलम का हम शुक्राना अदा कर रहे हैं, वहीं उसके साथ साथ हम ये उससे दुआ भी कर रहे हैं कि इहदिनस सिरातल मुस्तकीम सिरातल लज़ीना अनअमता अलैहिम, हमें कायम रख सिरात मुस्तकीम पर, और ये उन लोगों का रास्ता कि जिन पर तूने अपना इनाम नाजिल किया। यानी इसकी अहमियत का अंदाज़ा इस बात से लगाइए कि परवरदिगार दो आलम ने अपनी वाजिब तरीन नमाज के जो वाजिब अरकान है उसमें दुआ को वाजिब करार दे दी। माशाअल्लाह। बेशक बेशक। और यही दुआ और यही इस्तदा परवरदिगार दो आलम के नज़दीक इतनी पसंदीदा है कि अल्लाह ये चाहता है कि उसका बंदा जो भी उसकी रबूबियत का इकरार कर रहा है, ला इलाहा इल्लल्लाह अशहदु अन ला इलाहा इल्लल्लाह पढ़कर उसकी रबूबियत का इकरार कर रहा है, तो सिर्फ वो ज़बानी इकरार न करे बल्कि अमली भी उसको सरअंजाम दे। और जहाँ हम उसकी रबूबियत का इकरार अशहदु अन ला इलाहा इल्लल्लाह कहकर ज़बान से अदा कर रहे हैं, तो वहीं हम
اس کی ربوبیت کا اقرار نماز کی صورت میں اس کے سامنے کھڑے ہو کر کریں. اور اس نماز کی اور دعا کی اہمیت کا اندازہ آپ اس بات سے لگا سکتے ہیں کہ مولا متقیان امیر المومنین حضرت علی ابن ابی طالب علیہ السلام نے یہ فرمایا ہے کہ جب میرا دل یہ چاہتا ہے کہ میں خدا سے بات کروں تو میں 2 رکعت نماز پڑھ لیتا ہوں. تو یہیں سے اس بات کا اندازہ لگائیے کہ اللہ کو دعا کے ذریعے اپنے رابطے میں لانے کا نام نماز ہے. بے شک. بریک کے بعد خوش آمدید کہتے ہیں. ناظرین کرام، آج ہماری نشریات انوار تقویٰ میں ہمیں جوائن کیا ہے کراچی سے خطیبہ بازیلہ بطول صاحبہ نے. السلام علیکم. وعلیکم السلام. بازیلہ، ہم آپ کو کرن ٹی وی کی طرف سے آج کی نشریات میں خوش آمدید کہتے ہیں. آج کی موضوع کے حوالے سے آپ کیا بیان فرمائیں گی؟ آج کا جو آپ کا موضوع ہے دعا کی اہمیت کے بارے میں، اس کو بیان کرنے سے پہلے میں کرن ٹی وی کی بہت شکر گزار ہوں کہ انہوں نے مجھے موقع دیا اور انوار تقویٰ جیسا بہترین جو ہے انہوں نے پروگرام کا انعقاد کیا ہے. پروردگار عالم ان کی توفیقات میں مزید اضافہ فرمائیں اور تاکہ اسی طریقے سے یہ اسلامی پروگرام کا جو ہے وہ انعقاد کرتے رہیں تاکہ جتنے بھی عالم اسلام میں لوگ رہتے ہیں وہ اس سے فیضیاب ہو سکیں، اپنی علم کی روشنی کو اور بہترین روشنائی بخش سکیں. دعا کی اہمیت کے حوالے سے یہ کہنا کافی ہوگا کہ پروردگار عالم خود چاہتا ہے کہ اس سے دعا مانگی جائے. دعا پروردگار عالم سے رابطے کا ایک بہترین ذریعہ ہے اور صرف یہ واحد ذریعہ دعا کا ہی ہے کہ آپ جو ہے وہ پروردگار عالم سے گفتگو کر سکتے ہیں. اور جو کچھ بھی آپ کے نصیب میں نہیں ہے، آپ کو لگتا ہے آپ کی قسمت میں نہیں ہے، بس آپ اپنا ہاتھ اٹھا کے پروردگار عالم کی بارگاہ میں کوئی بھی دعا مانگیے، اپنی جائز و شرعی حاجات کو طلب کیجیے تو پروردگار عالم اسے ضرور جو ہے وہ اپنی بارگاہ میں مستجاب کرے گا. اور پروردگار عالم سے دعا مانگنا اس کی ربوبیت کو تسلیم کرنا ہے، اس کی کبریائی کو تسلیم کرنا ہے، اس کی بڑائی کو تسلیم کرنا ہے. اور اسی تسلیم کرنا جو ہے وہ اسلام کہلاتا ہے. اور جو بھی شخص صاحب اسلام ہو جائے وہ مومن کہلاتا ہے. بے شک. اور دعا جو ہے وہ مومن کا بہترین ہتھیار ہے. اور ہم اپنی زندگی میں بہترین نمونہ عمل دیکھتے ہیں تو انبیاء کرام ہمیں بہترین نمونہ عمل دکھائی دیتے ہیں. اور انہوں نے انبیاء کرام نے اپنی جتنی بھی زندگی گزاری ہے وہ اس زندگی کے ہر مرحلے میں انہوں نے دعا پر اتفاق کیا ہے. وہ چاہے مشکل کا وقت ہو، چاہے سزا کا وقت ہو، جزا کا وقت ہو، تو انہوں نے جو ہے وہ صرف اور صرف دعا مانگی ہے. اور پروردگار عالم کے حضور اپنی جو بھی مشکلات تھیں، جو بھی ان کی جو ہے وہ جائز شرعی حاجات تھیں، وہ پروردگار عالم کے حضور رکھی. جناب آدم سے جب ترک اولا ہوا اور انہیں زمین پر بھیجا گیا تو انہوں نے زمین پر جب تشریف لائے انہوں نے دعا مانگی کہ پروردگار عالم، ہم نے اپنے نفسوں پر ظلم کیا اور اگر تو نے ہمیں معاف نہیں کیا تو ہمارا شمار بھی خاسرین میں ہوگا. پروردگار عالم نے ان کی توبہ کو قبول کیا اور ان کو ان کا مقام واپس عنایت فرمایا. اسی طریقے سے جناب نوح کی دعا ہے کہ پروردگار عالم مجھے، میرے والدین کو اور میرے ساتھ جتنے بھی مرد عورت ایمان کی حالت میں میرے گھر میں داخل ہوئے ہیں، ان کے تمام گناہ کو معاف فرمائیے اور کافرین کے اوپر ظلم میں اور مزید ہلاکت میں مزید اضافہ فرمائیے. دعا وہ بہترین ذریعہ ہے کسی پروردگار عالم سے اپنی کسی بھی زندگی کے مرحلے میں دعا مانگنے کا. اور اس طریقے سے دعا مانگی جائے کہ بس آپ کو لگے کہ آپ کو صرف پروردگار عالم سن رہا ہے، کوئی اور نہیں سن رہا، تو آپ اس کے اندر کوئی پردہ نہیں ہے پروردگار عالم سے. جو بھی آپ کے دل کا حال ہے وہ پروردگار عالم کے حضور جو ہے وہ
दूबदू जा रहा है। परवरदिगार आलम जो रहमान और रहीम भी है, सत्तार भी है, गफूर भी है, वो यकीनन जो है वो दुआओं को मुस्तजाब फरमाएगा। और इसी तरीके से जिस तरह अंबिया कराम ने अपनी सारी ज़िंदगी में दुआएं मांगी हैं, इसी तरीके से अहले बैत अत्हार ने भी अपनी ज़िंदगी में दुआएं मांगी है, चाहे वो औलाद की दुआ हो कि ये माह रमज़ान अल मुबारक में जो है वो जनाब अमीर कायनात ने दुआ मांगी, जनाब अमीर कायनात की शहादत का भी महीना है, उन्होंने भी दुआ मांगी थी कि रसूल के बेचे का कोई हामी और नासिर हो, कोई मददगार हो, तो मौला पाक के ज़हूर की दुआ मांगी गई। इसी तरीके से मौला हुसैन ने छोटी शहजादी बीबी सकीना सलाम अलैहा के ज़हूर की दुआ मांगी। तो आइमा ताहिरीन ने, अहले बैत अत्हार ने हमें दुआ मांग के बता दिया कि दुआ वाहिद जरिया है परवरदिगार आलम से कुछ भी तलब करने का, जो आपको लगे आपके नसीब में नहीं है, आपकी किस्मत में नहीं है, वो आप परवरदिगार आलम को मांगे। तो दुआ की ये अहमियत है, और मुझे लगता है कि समझने के लिए, अक्ल फहम के लिए इतना काफ़ी है कि हमें अहले बैत अत्हार, आइमा ताहिरीन और जो है अंबिया कराम के हुजूर हमें पता चल रहा है कि दुआ हमारे लिए बेहतरीन जरिया है अपनी ज़िंदगी को गुजारने का, अपनी ज़िंदगी की हर मुश्किलात से निकलने। बेशक, माशाल्लाह बाज़िला, माशाल्लाह, परवरदिगार आपके इल्म में मज़ीद इजाफ़ा फरमाए। बहुत ही खूबसूरत अंदाज में और नहायत आसान लफ्ज़ों में जो आपने दुआ की अहमियत के ऊपर रोशनी डाली है, मुझे उम्मीद है अल्लामा साहब इस बात की तायद करेंगे कि माशाल्लाह नहायत ही आसान तरीके से आपने इसको मज़मून को वाज़े किया और सामीन को समझने में भी आसानी हुई कि इस माह में इसकी क्या अहमियत है और हम अपनी ज़िंदगी में भी इसको कैसे इम्प्लीमेंट कर सकते हैं। बाज़िला, हम दोबारा से आपके मशकूर हैं कि आपने हमारी नशरियात का हिस्सा बनी। परवरदिगार आपके इल्म में इजाफ़ा फरमाए, आपको सेहत और सलामती अता फरमाए। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाह। वक्फे के बाद खुशामदीद कहते हैं। नाज़रीन कराम, बाज़िला बतूल साहिबा हमारे साथ मौजूद थी प्रोग्राम में। अब मैं अल्लामा साहब से दोबारा गुजारिश करूँगा कि जो हमारा मौजू है उसी हवाले से मज़ीद गुफ्तगू फरमाए हमारे नाज़रीन कराम के लिए। जी अल्लामा साहब, आपने दुआ की अहमियत पे जो बात की, रमज़ान मुबारक हमें क्या पैगाम दे रहा है? इसकी जो शब गुज़र रही है उसकी भी कोई ख़ास साअतें हैं जिसमें दुआ कबूल होगी। ठीक है कि इंसान अपनी दुआ के साथ जुस्तजू भी रखे और परवरदिगार उसे मुस्तजाब फरमाएगा, लेकिन कुछ ख़ास साअतें हैं, उस हवाले से हमारे नाज़रीन कराम की रहनुमाई फरमाएं। देखिए, मज़हब इस्लाम वो दीन है कि जो बराह रास्त खुदा ने आवाम तक नहीं पहुँचाया, बेशक, बल्कि इसमें एक राब्ता रखा उसने बेशक, जो अंबिया इकराम से होता हुआ मासूमीन अलैहिस्सलातु वस्सलाम तक आया है। यानी आदम अलैहिस्सलातु वस्सलाम से लेकर ख़ातम तक, यानी जनाब रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तक, तो ये नबूवत का और रिसालत का सिलसिला रहा। और उसके बाद फ़ौरन ही इमामत का सिलसिला जो ताबा क़यामत जारी रहेगा और हमारे आखिरी हुज्जत इमाम मेहदी हादी आखिर ज़मान सल्लल्लाहु अलैहि के दौर तक ये कायम रहेगा। इसमें परवरदिगार दो आलम ने इनको अपना ज़रिया और वसीला बनाया, बेशक, और इसी ज़रिए और वसीले ने जहाँ हमें खुदा की वहदानियत, दोज़ख, जन्नत और खुदा के अहकामात अता फरमाए, वहीं इस वसीले ने हमें ये भी बताया कि माह रमज़ान मुबारक वो अजीम माह है कि जिस माह में इंसान तक़वे की उस बुलंदी पर आ जाता है कि जहाँ उसकी दुआएं परवरदिगार दो आलम जल्द मुस्तजाब फरमाता है। बेशक, उसकी वजह ये भी है कि दुआ जो है, मैंने आपसे पहले भी अर्ज़ किया था, दुआ
عمل کے ذریعے کام کرتی ہے. بے شک اگر آپ کا عمل احکامات خداوندی کے مطابق نہیں ہے اور آپ خود خدا سے کچھ مانگنا چاہ رہے ہیں تو وہ دعا رائے گاں اور عبث ہوگی. بے شک لیکن اگر آپ اپنی زندگی احکامات خداوندی کے تحت گزار رہے ہیں تو اللہ پروردگار دو عالم بہت جلدی اسے مستجاب فرماتا ہے. اور اس میں ہمارے پاس علماء اکرام اور اولیاء کے ہمارے پاس ساری زندگی موجود ہے کہ جہاں جہاں وہ کس طرح سے انہوں نے دعائیں کی اور خدا نے ان کی دعاؤں کو مستجاب لمحوں میں فرمایا. بے اس شک کی وجہ یہ تھی کہ یہ وہ صاحبان تھے کہ جو تقوی کی منزل پر دعا کر رہے تھے. بے شک یہ صاحب تقوی تھے جی اور صاحب تقوی ہی کو پروردگار دو عالم پسند فرماتا ہے. اسی تقوی کی بلندی پر آ کر جب وہ دعا مانگ رہے تھے، اس تقوی کی منزل کے ساتھ ساتھ وہ دعا مانگ رہے تھے، تو ان کی دعائیں جلدی مستجاب ہو رہی تھیں. تو چونکہ ماہ رمضان المبارک میں عموماً مسلمان جتنی زیادہ شد و مت کے ساتھ نمازیں بھی پڑھتے ہیں اور نیک کام بھی کرتے ہیں، بے شک تو اس وجہ سے ان راتوں میں جو ہے وہ ان کی دعائیں بھی مستجاب ہوتی ہیں. اور یہی عمل انسان اگر ساری زندگی کر لے تو پھر اس کی ہر رات بے شب قدر ہو. سبحان اللہ سبحان اللہ. بے شک ان ساتوں میں ظاہر ہے بہت ساری ساتیں ایسی ہیں کہ جس میں پروردگار دو عالم نے قرآن مجید کا نزول بھی فرمایا اور خدا نے اسے لیلۃ القدر سے بھی تشبیہ دی ہے. بے شک اور اس ماہ مبارک میں ایک رات ایسی بھی آتی ہے کہ جس میں سورہ قدر میں جو پروردگار دو عالم نے فرمایا انا انزلناہ فی لیلۃ القدر، بسم اللہ الرحمن الرحیم، انا انزلناہ فی لیلۃ القدر وما ادراک ما لیلۃ القدر لیلۃ القدر خیر من الف شہر تنزل الملائکۃ والروح فیہا بإذن ربہم من کل امر سلام فیہا حتم مطلع الفجر. واہ تمام ساتیں موجود ہیں لیکن پوشیدہ ہے. بے شک آج تک کوئی 100% یہ بات نہیں کہہ سکتا کہ وہ تاقادات وہ رات راتیں یا وہ جو قرآن جو نازل ہو رہا ہے جس میں اور جس پر عمل وہ مخصوص وہ کوئی کون سی رات ہے. مختلف مقامات پر بیان کیا گیا ہے کہ فلاں تاریخ فلاں تاریخ فلاں تاریخ اس تاریخ ہے، مگر کوئی ایک تاریخ نہیں. وجہ کیا ہے؟ وجہ یہ ہے کہ اس ماہ مبارک میں ہی ان تاخراتوں کو تلاش کرنا ہے اور اس کے لیے آپ نے عمل کرنا ہے. واہ جب تک آپ کا عمل صالح نہیں ہوگا اس وقت تک آپ کی دعائیں مستجاب. مستجاب بے شک نہیں بے شک اور اگر ہوں گی بھی تو ان میں تاخیر. بے شک. ناظرین ناظرین کرام، علامہ صاحب کی اسی خوبصورت گفتگو کے ساتھ ہم اپنے پروگرام کو اختتام کرتے ہیں. کل انشاءاللہ ٹھیک 9 بجے اسی پروگرام کے ساتھ پیش خدمت ہوں گے. تب تک اپنے میزبان رضا بلال کو اجازت دیجیے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ.